أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدد سامین آپ زیرو انویسٹمنٹ سے ریئل اسٹیٹ کا کام بھی شروع کر سکتے ہیں کوئی آپ اس وقت اس طرح پکڑے جس پر آپ صرف بینر لگائے گھر کے بیٹک کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں تاکہ لوگ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو جائے آپ کسی کو گھر کرایہ پر لینا ہوگا تو وہ آپ سے کنٹیکٹ کرے گا کسی کو دکان کرایہ پر دینا ہے تو وہ بھی آپ سے کنٹیکٹ کرے گا لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور اس طرح جو ہے پراپرٹی ڈیلرس کے ساتھ جو ہے آپ نے لنک بنانا ہوگا سارا کام جو ہے لنکس کا ہے تعلقات کا ہے تو وہ بھی اگر پلاٹس بیچتے ہیں یا پلاٹس کرایہ پر دیتے ہیں تو بھی آپ کا کام ہو جاتا ہے اس میں لگتا آپ کا کچھ بھی نہیں ہے کے ہاتھوں پر صرف لین دین ہوگا پراپرٹی خریدنے والا اور پراپرٹی بیچنے والا دونوں آپ کے پاس جڑ جاتے ہیں دونوں آپ کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں اور دونوں طرف سے جو ہے آپ کو کمیشن مل جاتا ہے اس میں سارا گیم جو ہے شہرت کا ہے یعنی جس طرح آپ مشہور ہو جاتے ہیں بس کہ آپ یہ کام کرتے ہیں اور استقامت کا ہے کہ آپ اس کام میں ڈٹے ہوئے ہوتے ہیں اس کے لیے جو ہے آپ ڈیٹیل کے ساتھ یوٹیوب پر جتنے بھی ویڈیوز ہیں وہ سب کو آپ جو ہے چیک کرے اور یہ کام آپ سیکھے اور آپ کے آس پڑوس میں جو ریئل اسٹیٹ والے ہیں تو ان کے پاس جو ہے آپ بیٹا کرے ان کے ساتھ ٹائم گزارا کرے اور ان سے جو ہے اس کام کے جو اسرار و رموز ہے وہ آپ سیکھ لے پاکستان میں آپ کہیں بھی ہو تو آپ بے روزگار نہیں رہ سکتے بلکہ بہت بڑے بڑے خرچے جو ہے آپ اٹھا سکتے ہیں اور بڑے بڑے کام آپ اس میں کر سکتے ہیں بڑا پیسہ جو ہے آپ اس میں کما سکتے ہیں آنکھوں کے سامنے بہت سے لوگ اس طرح گزرے ہیں کہ وہ اس کام سے جڑ کے بہت مالدار بن گئے اور بہت تیزی سے مالدار بن گئے اور اس کام سے اب بھی جڑے ہوئے ہیں تو یہ پاکستان کے ہر علاقے میں ایک چلنے والا کام ہے بغیر انویسٹمنٹ سے آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں بس اپنے وقار کا خیال رکھے اپنے معاملات کا خیال رکھے صفائی معاملات میں جتنی آپ کی صفائی ہوگی لین دین میں جتنا آپ کا کرپن ہوگا اتنا ہی یہ کام آپ کے لیے دلچسپ ہوگا اگر اس میں آپ غلط ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں تو یہ بدنامی کا سبب بن سکتا ہے آپ کے لیے مالی مشکلات کا اور بہت پریشانیوں کا باعث بھی بن سکتا ہے۔